بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم، اسٹرالوجر علی زنجانی اے کیو ٹی وی سے حاضر ہوں آپ لوگ کے لیے اہم اعلان لے کر. وہ یہ ہے کہ فروری 2021 میں انشاءاللہ تعالی میں موجود ہوں گا دبئی میں، جہاں پر پورا ایک ہفتہ میرا قیام ہوگا، اور وہ ہے فروری کا لاسٹ ویک. آپ میرے سے ملنا چاہیں، اپنا ذائچہ بنوانا چاہیں، یو ای میں کہیں پہ بھی رہتے ہیں، نمبر آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اس پہ کال کر کے اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. مزید معلومات اسی نمبر سے مل جائے گی. اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ.